हेलो हेलो हेलो। हाँ मुफ्ती जी। हाँ मुफ्ती जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम। कौन? अरे दोस्त हूँ आपका। हो कौन? क्या नाम है? फकत खान। हाँ फकत भाई। फकत भाई? हाँ किसका फकत भाई? फकत नाम है। फकत फकत। फकत। हाँ कौन फकत। से मसलक का है? अहलुल हदीस। अहलुल हदीस। अहलुल हदीस का मतलब? हदीस वाला। तो रसूलुल्लाह ने कहा कि तुमको हदीस वाले बनो। हम्म? आपसे रसूलुल्लाह ने कहा कि अहले हदीस बनो। बताइए जरा, एक हदीस पेश कीजिए। जी जी। पेश कीजिए ना हदीस। मैं आप लोगों को कैसे है वो हदीस जरा पढ़ो। हदीस मैं पढ़ूं? अरे अहलुल हदीस आप हो, अहले हदीस बनने का रसूलुल्लाह ने आपसे कहा, हदीस मैं पढ़ूं? याद ही है ना? हाँ? आपको हदीस नहीं याद है? अरे अहलुल हदीस आप हो, हदीस वाले आप हो, नबी ने आपसे कहा अहले हदीस हाँ बनो। तो पढ़ रहा हूँ ना। हदीस मैं पढ़ूं? हाँ? तरक्तु फीकुम अमरैन। तरक्तु फीकुम अमरैन। हाँ इस हदीस के रावी कौन है? रावी तो आप जो सर्च कर लीजिए, नेट पे मिल जाएगा। मैं क्यों नेट पे सर्च करूं? तुम किसी को अपना अब्बा कहो और उसकी डिटेल मैं निकालूंगा क्या? तो तुम जिसको अब्बा कह रहे हो उसके अब्बा होने की दलील तुम्हारे पास होना चाहिए कि मेरे पास? मैं सर्च करके बता दूं आप रावी कौन है। तो साहबा नेट से सर्च करते थे। अरे तो अभी नेट सुन्नत से है सर्च क्या करना आप? किसकी सुन्नत है? भाई ये तो क्या नाम है, तकनीकी चीजें हैं क्या है? ये सब। क्या नाम है, जराए हैं। तो जराए हैं, तो इन जराए से साहबा ने हदीस सीखी या शर्फ तलम्मुस किया रसूलुल्लाह के सामने और अरे उस भाई तरह हदीस ली है? जराए से फायदा उठाने में कोई हर्ज की बात है? तुम्हें तो यही नहीं पता कि तुम अहलुल हदीस हो, तो तुम्हारे मजहब पर दलील कौन सी है हदीस? तो बता तुमको तो रहा हूँ, हदीस के आधे अधूरे अल्फाज याद है। किताबुल्लाहि व सुन्नति रसूली। तो सुन्नत रसूली है ना, तो हदीस रसूली कहाँ है उसमें? अरे तो सुन्नत रसूली का मतलब क्या है? क्या है बताओ? हदीस रसूली। किसने ये कहाँ लिखा है? सुन्नत और हदीस एक चीज है? जरा इस पर एक हदीस पेश करना। तो हदीस और सुन्नत में क्या फर्क है? तो तुम बताओ ना क्या फर्क है? नहीं, तुम फर्क समझते हो तो बताओ अरे ना, तुम फर्क क्या है? लफ्ज पढ़ रहे हो सुन्नत का और तर्जमा कर रहे हो हदीस का। उसमें हमारे नजदीक सुन्नत और हदीस एक ही चीज का नाम तुम्हारे है। नजदीक का क्या मतलब है? तुम कोई वली अल्लाह हो, तुम पर कोई वही उतरती है, जिब्रील तुम्हारे पास आते हैं, तुम्हारे नजदीक का क्या मतलब है? नबी के नजदीक की बात करो। हमने तुम्हारा कलमा पढ़ा है कि रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ा है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्क किया है सुन्नत और हदीस में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नत और हदीस एक चीज को बताया है। मैंने आपसे अहलुल हदीस होने की दलील मांगी, अहलुल सुन्ना होने की दलील नहीं मांगी है। मेरी बात सुन लो पहले मुफ्ती साहब। पहले आप ये बताओ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नत और हदीस में फर्क किया है? वो तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना कि रसूलुल्लाह ने कहा दोनों को एक कहा है? फर्क किया है। जहाँ जहाँ लफ्ज आया है अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खलफाए राशिदीन वन तमस्सका बिसुन्नती इंदा फसादी उम्मती, ये सारे अल्फाज तो सुन्नत के आए हैं, हदीस का तो कोई लफ्ज ही नहीं आया। अच्छा चलो मुझे तुम हदीस का माना बता दो। हाँ, लफ्ज हदीस का मतलब बता दो आप। हदीस का माना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल अफ़आल, हाँ, इसी को क्या नाम, और तकरीरात को क्या नाम है, हदीस और सुन्नत कहा जाता है। अच्छा ये कहाँ लिखा है? ये उसूल की किताबों आपको कौन सी किताब? किताब का नाम बताओ ना। अरे भाई उसूल की कोई भी किताब, आप उसूल हदीस की कोई भी किताब उठा के देख लीजिए। अजीब बात है, ये उसूल हदीस की किताब को नबी ने तरतीब दिया है कि अल्लाह ने तरतीब दिया है कि वो जो कहेंगे हम मान लेंगे तो तकलीद हो गई? नहीं, वो उलमा ने दिया है। तकलीद का मतलब समझते हैं आप? अरे भाई तकलीद की तारीफ क्या है? किसी की बात को दलील पूछे बगैर मान लेना। अब उलमाए उसूलीगीन ने लिख दिया है कि ये हदीस का मतलब है और आप मान रहे हो, तो तकलीद किस चीज का नाम है? देखिए, तकलीद का माना होता है, ठीक है, जो हम समझते हैं तकलीद के माना कि तुम समझते मामले में, दीन के मामले में, ठीक है, दीनी मसाइल में बगैर दलील के किसी बात को, हाँ, किसी की बात को बगैर दलील के कबूल कर लेना, या तकलीद बराबर, ठीक है। तारीफ की ना आपने। और ये उसूल हदीस जो है ये दीन में नहीं है, दीन तक पहुंचने के जरिया है। अरे दीन है कि नहीं है? दीन है तब तो दीन तक पहुंचेगा ना। नहीं,
اصول جو ہے دین تھوڑی نہ ہے، اصول دین نہیں ہوتا ہے، اصول ذریعہ ہے دین تک پہنچنے کے لیے۔ ارے یہ دین نہیں ہے، حدیث حدیث تو دین ہے، اس میں تو پھر حدیث صحیح ہے ضعیف ہے، آپ لوگ تو یہ طے کرتے ہو کہ یہ حدیث صحیح ہے، یہ حدیث ضعیف ہے۔ اور شیخ اصول حدیث جو کون سا شیخ؟ ملک شیخ، مینگو شیخ، کون سا شیخ؟ دین تک پہنچنے کے شیخ بڑی شین والا۔ ہاں بڑی شین سے ہی میں بھی بول رہا ہوں نا، اس کو بھی وہ بڑی شین سے ہی آتا ہے شیخ۔ اچھا یہ ہمارا اور آپ کا مقابلہ ہونے والا تھا قرات پہ، یہ کب ہوگا؟ کبھی قرات پہ ہمارا اور آپ کا مقابلہ ہونے والا تھا، یہ کب ہوگا؟ تو ابھی کر لیجئے نا قرات پہ، ہاں قرات کے لیے تو ابھی کر لیجئے، لیکن پہلے آپ نے ابھی تک یہی نہیں بتایا کہ آپ اہل الحدیث ہیں، تو کون سی حدیث سے آپ دلیل لے کر آتے ہیں؟ آپ حدیث پڑھ رہے ہیں سنت والی اور استدلال کر رہے ہیں حدیث پر۔ اتنے بڑے تو گدہ الذی ہیں آپ، ایک ہی چیز ہے بھائی، اتنے بڑے چوٹیم سرفریٹ دا گریٹ انٹرنیشنل ہو آپ۔ دیکھو لائن پہ آ رہے ہو، دھیرے دھیرے آ رہے ہیں۔ نہیں لائن پہ نہیں آ رہا ہوں، اصل میں تم جیسے دشمنان خدا و رسول سے میں ایسی بات کرتا ہوں۔ اب جو ہے اب کیا ہے، دھیرے دھیرے آپ لائن پہ آ رہے ہو۔ آپ نے ابھی تک حدیث کیوں نہیں پڑھی جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ نبی نے اہل الحدیث بننے کا حکم دیا ہو؟ چچا ارے میں تیرا نہ چچا ہوں نہ بھائی ہوں، اللہ اور رسول کے دشمنوں سے مجھے کوئی علاقہ نہیں ہوتا۔ پہلے اہل الحدیث ہونے کی حدیث پڑھو۔ پہلے بات سنو یار، آپ نے کہا نا آپ اہل الحدیث ہو، ہاں تو ہوں نا بھائی، ہاں تو پھر حدیث پڑھو نا جس میں یہ لکھا ہو کہ رسول اللہ نے اپنی امت کو اہل الحدیث بننے کے لیے کہا ہو۔ ارے بھائی حدیث پہ عمل کرنے کے لیے کہا کہ نہیں کہا؟ تو کہاں کہا بتاؤ نا، ایک حدیث پیش کرو جس میں لکھا ہو کہ حدیث پہ چلو۔ یہ پڑھ کے بتانا ترک فیکم امرین، وہ مجھے معلوم ہے، میں تم میں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، کتاب اولہما کتاب اللہ، پہلے اللہ کی کتاب ہے، تو بعد میں وہ سنت رسول اللہ ہے نا، رسول اللہ کی سنت، تو تم تو حدیث کہہ رہے ہو۔ تو اسی کو سنت ہی کو حدیث کہا جاتا ہے میرے بھائی۔ کہاں لکھا ہے سنت کو حدیث کہا جاتا ہے؟ اس پر ایک حدیث پیش کرو نا یار، اہل حدیث ہو تو علماء کے اقوال کیوں پیش کر رہے ہو؟ علماء کے اقوال آخر کیسے آپ سمجھیں گے کہ حدیث اور سنت کیا؟ ارے آپ کا دعویٰ کیا ہے کہ اہل الحدیث کتاب اللہ اور حدیث رسول اللہ پہ چلنے والی قوم ہے، وہ بھی صحیح حدیث پر، ضعیف حدیث پر نہیں۔ ہلو، بات سمجھنے، ہاں بات سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہا ہوں، ہاں تو بات ہی سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں نا، جب تک پوری شرح وہ گفت کے ساتھ میں بات سمجھ میں نہیں آئیں گی تو کیسے سمجھیں گے بھیا؟ قرات کا مقابلہ کرنے کے لیے فون کیا ہوں۔ ہاں بولو۔ آپ کی سمجھ میں نہیں آ گئی کیونکہ آپ بریلوی ہو ٹناٹن۔ ارے میں تو الحمدللہ ٹناٹن بریلوی ہوں، حنفی المذہب ہوں، سب ہوں۔ آپ سنت اور حدیث کو ایک کہہ رہے ہو، ایسی کون سے حدیث میں لکھا حدیث سنت ایک ہے؟ بات سمجھاؤ مجھے، یہ ٹناٹن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ تو بات کی بات ہے نا، پہلے تم نے اہل الحدیث ہونے کا دعویٰ کیا، مجھے میں ٹناٹن کھناٹن سب بتا دوں گا، باز بریلی کیا ہے، رائے بریلی کون سی ہے، اعلیٰ حضرت کا ڈنڈا کیسا، سب بتا دوں گا۔ پہلے تم یہ بتاؤ کہ اہل الحدیث ہونے کی حدیث ہے کون سی، اور جو حدیث تم نے پڑھی وہ سنت کس سے متعلق ہے کہ نبی نے فرمایا کہ پہلے اللہ کی کتاب اور میری سنت پہ چلو۔ تم سنت اور حدیث کو ایک چیز کہہ رہے ہو۔ سنت اور حدیث میں اگر آپ مجھے فرق دکھا دو، ٹھیک ہے؟ ارے فرق دکھانا تمہارا کام ہے کہ ہمارا کام؟ تم حدیث کا لفظ ہی نہیں دکھا رہے ہو۔ بھائی دیکھیے ایسا، اب بخاری شریف کا کیا نام ہے؟ پہلے آپ مجھے بخاری شریف کا نام بتاؤ۔ بخاری کا نام میں بتاؤں گا تم بتاؤ گے؟ تم مجھے بخاری کا پورا نام بتا دو، میں مان جاؤں گا تم اہل حدیث ہو۔ ہاں اب ٹھیک ہے، کیا ہوا؟ کیا بات آپ بولے ہو نا کہ بخاری کا صحیح نام بتا دو، ہاں بتاؤ تو میں مان جاؤں گا تمہارے حدیث بخاری کا نام بول رہا ہوں۔ بتاؤ تو کیا کیا؟ ہلو، ہاں اب کیا ہو گیا؟ نہیں آرام آرام سے بولو، ایک دم راجدھانی ایکسپریس نہیں، تراوی نہیں پڑھنا، یعلمون تعلمون یعلمون تعلمون نہیں کرنا۔ اب دیکھو پڑھ دیا ایک بار، اب دوبارہ مت بولو۔ ہاں تو کوئی آکاش وانی ہو، ایک ہی بار ریلیز ہوگا، دوسری بار نیوز نہیں آئے گی۔ الجامع الصحیح، الجامع الصحیح، الجامع الصحیح، الجامع دونوں معرب باللام ہے کیا؟ الجامع الصحیح المسند۔ ارے بے وقوف، ایک اس میں نکرہ ہے ایک معرفہ ہے، دونوں میں الف لام ہے، ذرا دیکھ لینا بخاری اٹھا کر تو، الجامع الصحیح۔ ارے تمہاری یہ ریکارڈنگ اگر اہل حدیث مولوی سنیں گے تو تم پر تھوکیں گے کہ ہمارے کیسے کیسے چوڑا چمار لوگ بریلوی مولویوں کے منہ لگتے ہیں۔ الجامع الصحیح ہے اس کا نام۔ ہاں کہہ رہے ہو؟ تم نے کہا نا الجامع الصحیح،
ہاں تو الجامع تو کہاں ہو، الجامع الصحیح المسند المختصر سب غلط بول رہے ہو تم. اور صحیح ہے. کیا نام ہے، سب جو میں بولا ہوں جو صحیح پرفیکٹ بولا ہوں. اور آپ نے کہا تھا کہ اگر بخاری کا نام بتا دو تو میں اہل حدیث مان لوں گا. ابھی تم نے نام ہی نہیں بولا بخاری کا پورا، اور پورا کے پورا غلط بولا ہے تم نے. ارے جھوٹ مت بولو یار ایک دم. ارے تمہاری ریکارڈنگ ابھی اہل حدیث مولویوں کے پاس جائیں گی، آپ کا فون ریکارڈ ہو رہا ہے. ہاں تو ٹھیک ہے، ریکارڈ بھیجو. تو تمہارے مولوی اتنے بڑے گھامڑ ہے کہ خود تو ان کو کچھ آتا نہیں ہے، جھاپک جھوا ڈالا رکھ لیتے ہیں ناک کے نیچے تک، اور تم جیسے بے وقوفوں کو چھوڑ دیتے ہیں انٹرنیٹ پر. الجامی الصحیح نام ہے اس کا. سب کیا ہے بتاؤ، آپ ہی صحیح بتاؤ. پکا بولو الجامع الصحیح ہے. ہاں آپ بولو. اچھا بخاری ہے تمہارے سامنے، ذرا کھولو تو اس کو. سنو ہاں بخاری شریف ہے آپ کے سامنے؟ بخاری شریف میرے پاس نہیں ہے بھائی. ہاں جو ہے تو کس سے نام سن لیے تھے؟ کہیں میری تقریر میں تو نہیں سن لیے تھے؟ میں بس میں سنا ہوں بس یہ کہ ایسے نام ہے. کس سے سنے ہو؟ اب آپ بتاؤ. اچھا آپ نے تحقیق کیوں نہیں کی؟ سنا تو سننے کے بعد آپ نے مان کیسے لیا کہ یہی نام ہے؟ آپ کسی کی بھی تقلید کرتے ہو، اس سے بہتر ہے کہ امام ابو حنیفہ کی تقلید کرو. اچھا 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 ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آپ جو ہے نا نہیں بخاری کا صحیح نام بولو تم آج. بولا تو تمہاری بخشش اسی پر ہے. ٹھیک ہے تو آپ بولو کہ مطلب اس میں غلط کیا ہے.